بسم اللہ الرحمن الرحیم. عروج پر ہیں پاکستان. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے بھٹو، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے بھٹو. بھٹو. ویسے پچھلے الیکشن کیمپین میں میں آپ کے پاس آیا تھا اور گلگت بلتستان کا چپا چپا کا خود دورہ کیا. میں گلگت بلتستان کا ہر تحصیل میں خود پہنچا ہوں. آپ سمجھے کہ جو پچھلا الیکشن کیمپین ہے میں پورا گلگت بلتستان کا دورہ کیا، جگہ جگہ گیا، اور میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ پورا پاکستان میں کوئی اور سیاستدان نہیں ہے جتنا گلگت بلتستان کا میں نے دیکھا ہے. جتنے ڈسٹرکٹس میں، جتنے تحصیلوں میں میں خود پہنچا ہوں. میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ جو بھی سیاسی جماعتیں پاکستان کے ہیں وہ تمام ان کے دورے ملا دے، پھر بھی جتنا ہم خود آپ کے پاس آئے ہیں اتنا کوئی اور یہ نہیں کہہ سکتا. اور وہ اس لیے کہ جو ہمارا تعلق ہے، جو ہمارا رشتہ ہے، وہ صرف ایک سیاسی رشتہ نہیں ہے. ہمارا نسلوں کا ساتھ ہے، نسلوں کا ساتھ ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ ساتھ رہے گا. دل کر بھی رہا تھا کہ اس الیکشن میں بھی میں اسی انداز میں کیمپین چلا دوں. خواہش تو یہ تھا کہ جیسے پچھلے الیکشن میں مطلب پیدل چل کے آیا تھا ویسے میں اس دفعہ پیدل چل کے دورہ کرتا. خواہش ضرور تھا مگر حالات کچھ اور تھے. پچھلے الیکشن میں تو خوشی کا ماحول تھا. اس الیکشن میں ہمارے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے ایک قسم کا سوگ کا بھی ماحول ہے. تو خواہش یہی تھا کہ میں بلتستان کی ہر ڈسٹرکٹ میں، گلگت کی طرف بھی ہر ڈسٹرکٹ میں ویسے چلوں، مگر میں اس انتظار میں تھا کہ ہمارا فیلڈ مارشل صاحب کا جو امن کے لیے کوشش ہے وہ کامیاب ہو جائے، امن ہو جائے. ایران میں جو واقعے ہوئے ہیں، جو شہادتیں ہوئے ہیں، جس انداز میں ان زائونسٹ قوتوں نے مطلب
बच्चियों के स्कूल पे इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल मारा है और नौजवान बच्चियों को शहीद किया था। जिस अंदाज से, जिस बेदर्दी से उन्होंने पूरा आलमी दुनिया के कानून तोड़ते हुए आयतुल्लाह खामेनी को शहीद किया रमजान के महीने में, हमेशा से जंग के खिलाफ एक अमन पसंद जमात रही है, जो इस जंग में जो शहादतें हुए, और ये कहानी ईरान तक महदूद, दर्दी से फलस्तीन में, लेबनान में, सीरिया में मुसलमानों को शहीद, अफवाज पाकिस्तान का फील्ड मार्शल जो किरदार अदा कर रहा है, अमन की कोशिश जारी है। हर पाकिस्तानी फख्रमंद भी है और दुआ गो है कि वो कामयाब हो, और बहुत जरूरी है कि अमन का कोशिश कामयाब हो। इसलिए इस जंग का बोझ ईरान के अवाम तो उठा रहे हैं, फिलिस्तीन के अवाम उठा रहे हैं, पूरी मुस्लिम दुनिया में, पूरी मुस्लिम उम्मा में इस जंग का बोझ उठाया जा रहा है। मगर साथ साथ पूरी दुनिया के नौजवानों ये बोझ उठा रहे हैं। एक तो जो इसका मुआशी इम्पैक्ट है, आप सब वो मुआशी इम्पैक्ट भी उठा रहे हैं। इस जंग के नतीजे में जो मुआशी बहरान पैदा हुआ है, उस मुआशी बहरान की वजह से जो इस वक्त मुल्क में और आलमी सतह पे जो महंगाई का सूरत हाल पैदा हुआ है, उस मुआशी बहरान की वजह से जो इस वक्त मुल्क में और आलमी सतह पे जो महंगाई का सूरत हाल है, वो आप सब जानते हो। तो सबसे पहले हम दुआ गो है कि अमन की कोशिश कामयाब हो, ताकि पाकिस्तान और पूरी दुनिया में ये जो मुआशी बहरान है, इसको एड्रेस किया जाए और आम आदमी को इसका नुकसान से बचाया जाए। इंशाअल्लाह ताला ये तमाम कोशिशें कामयाब होंगे और पाकिस्तान को इस मुआशी बहरान से निकाला जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो सियासत है, वो बाकी सियासी जमातों के सियासत एक तरफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत एक तरफ। हम वो वाहिद सियासी जमात है जो इस वक्त मैदान में है, जो पसमानदा तबका का नुमाइंदगी करते हैं, जो गरीब तबका का नुमाइंदगी करते हैं, जिन्होंने किसानों को, मजदूरों को, मेहनत कशों को हकूक दिया। हम पहले पसमानदा तबका का सोचते हैं, फिर तरक्की करने वालों से पूछते हैं। हम पहले उस मजदूर का, उस मेहनत कश का सोचते हैं, फिर हम अपना कारोबारी तबका से पूछते हैं। हम पहले अपने किसानों से, अपने हारियों से हाल पूछते हैं, फिर हम जो जमींदार है, जो ज़राई शोबे से ताल्लुक रखते हैं, उनसे पूछते हैं। और हम समझते हैं कि मुल्क की तरक्की तब हो सकता है जब पसमानदा तबका तरक्की करे, जब मजदूर को, किसान को, नौजवानों को मुआशी तौर पे मजबूत किया जाए तो पूरा मुल्क मजबूत हो जाता है। बाकी सियासी जमातों समझते हैं कि आप अमीरों को मजीद अमीर बना दें तो मुल्क तरक्की कर लेगा। ये किस किस्म का मुआशी पॉलिसी है कि अमीर तर हो, गरीब तर हो, और नाम तरक्की का दिया जाता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नजरिया यह है कि तरक्की वो है जब किसान तरक्की करता है, तरक्की वो होता है, मुआशी तरक्की वो होता है जब मजदूरों को मेहनत का सिला दिया जाता है।
ترقی وہ ہے جب نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کیے جاتے ہیں، اور 3 نسلوں سے یہ ہمارا ریکارڈ ہے۔ اب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا معاشی ریکارڈ اٹھا کے دکھائے تو قائد عوام نے کسانوں کو زمین کا مالک بنایا، مزدوروں کو، آج ایک مہمان آیا ہے گلگت پہ، وہ برا نہ مانے، مزدوروں کو مالک بنایا، ملوں کا مالک بنایا۔ اسی طریقے سے قومیں ترقی کرتی ہے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو جب وزیر اعظم تھی تو مشہور تھی بی بی کہ بے نظیر آئے گی روزگار لائے، بے نظیر آئے گی۔ صدر زرداری جب پہلی دفعہ اس ملک کا صدر بنا تو روٹی، کپڑا اور مکان کو جس انداز میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے عملی طور پہ ملک بھر میں اس پالیسی کو، اس نعرہ کو، اس منشور پہ عمل درآمد کی، وہ ایک مثال ہے، ایک ایسا مثال ہے کہ جب میں اس ملک کا تاریخ کا سب سے نوجوان وزیر خارجہ تھا تو میں دنیا میں جاتا تھا، اور ویسے پاکستان میں ہم اس چیز کے عادی ہو گئے ہیں کہ عالمی دنیا ہم سے پوچھے کہ ہم کیسے آپ کو مدد کر سکتے ہیں، اینڈ وہ صحیح ہے، ہم شکر گزار ہیں ان کے جو ہمیں مدد کرتے ہیں۔ مگر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام وہ واحد ادارہ تھا جو دوسرے ممالک مجھ سے پوچھتے تھے کہ آپ ہمیں کیسے مدد کر سکتے ہیں، ہم بھی اپنے ملک میں غریبوں کا خدمت کرنا چاہتے ہیں، ہمیں بتائیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کیسے اپنے ملک میں لے کر آئے۔ ایجپٹ سے لے کے برازیل تک کسی نہ کسی طریقے سے افریقہ میں بہت سے ممالک کا خواہش یہ ہے کہ وہ اپنے ملک میں بھی ایک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کرے۔ بدقسمتی اس ملک کا کہ ہمارے سیاستدان ایسے ہیں، ہمارا سیاسی جماعتیں ایسے ہیں